الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم اسلامی اور دینی بھائیو عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام ملت کی ماؤں اور بہنوں پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ رب العزت کا عہد و پیمان توڑنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا میں کس طرح کی سزاؤں سے انسانوں کو دوچار کرتا ہے اور اس امت مسلمہ نے جس سے ہمارا تعلق ہے اللہ سے جو عہد و پیمان کیا تھا کہ وہ صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرے گی اس امت نے کن کن طریقوں سے اللہ سے کیے گئے اس عہد و پیمان کو توڑا ہے اور آج اسی کا نتیجہ ہے کہ ہم طرح طرح کی آزمائشوں میں بلاؤں میں آفتوں میں اور طرح طرح کی مشکلات سے دوچار ہیں آج کے اس خطبے میں میں گفتگو کروں گا کہ ہم نے کلمہ شہادت کہنے کے ساتھ جہاں اللہ تعالیٰ سے عہد و پیمان کیا تھا اسی طرح سے ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کچھ عہد و پیمان کیا ہے ہم نے اپنی زبان سے کہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کہ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں شہادت دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ اس بات کی گواہی بھی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی جانب سے بھیجے ہوئے رسول اور پیغمبر ہیں یہ اعتراف یہ اقرار صرف دل سے ہم مان لیں اور زبان سے اس کا اظہار کر دیں یہ کافی نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہمارے نبی نے جن جن چیزوں کی خبر دی ہے ان سارے امور اور ساری باتوں کی ہم تصدیق کرتے ہیں اللہ رب العزت کی ذات موجود ہے اس کائنات کو پیدا کرنے والی ہے اس کا انتظام و انصرام چلانے والی ہے ہمارے نبی نے اس بات کی خبر دی ہے لہذا ہم اس بات کی تصدیق کریں اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کی بھی خبر دی ہے جنت کی بھی خبر دی ہے جہنم کی بھی خبر دی ہے
اور اس بات کی بھی خبر دی ہے کہ مرنے کے بعد حساب و کتاب ہوگا، سارے لوگوں کو زندہ کیا جائے گا۔ یہ سارے امور، ان میں ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرتے ہیں اور ہم یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں، ان کے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ آپ تمام نبیوں رسولوں میں سب سے افضل رسول اور نبی ہیں، آپ سے افضل کوئی ولی، کوئی بزرگ، کوئی انسان دنیا کا نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے انسانوں میں سب سے افضل انسان اور نبی اور پیغمبر ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی عہد کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت سے یہ عہد لیا ہے اور اس امت کے ہر فرد تک یہ پیغام بھی پہنچایا ہے کہ میری امت کے لوگ شرک نہیں کریں گے، صرف ایک معبود کی عبادت کریں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی عہد کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم فرمائیں گے، اگر آپ اپنی زندگی میں موجود تھے، لہذا جو لوگ اس زمانے میں موجود تھے انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل فرمائی ہے، اور آج ہمارے درمیان اللہ کے رسول موجود نہیں ہیں، لیکن آپ کی سنت موجود ہے، آپ کا طریقہ موجود ہے، آپ کے ارشادات موجود ہیں، لہذا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کرے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، آپ کے طریقے پر چلیں گے، آپ کی سنتوں پر چلیں گے۔ دنیا میں کوئی کتنا ہی اچھا طریقہ عبادت کا ایجاد کر لے، ہم اس پر نہیں چلیں گے، اس لیے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کا عہد و پیمان کیا ہے۔ اگر مسلم قوم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عہد و پیمان کو توڑتی ہے، آپ کی اطاعت نہیں کرتی ہے، آپ کی سنت کو خاطر میں نہیں لاتی ہے، آپ کے طریقے پر نہیں چلتی ہے، عبادت کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھائی ہے، نماز آپ نے کیسے پڑھی ہے، حج آپ نے کیسے کیا ہے، زکوٰۃ آپ نے کیسے کی ادا کی ہے، روزے آپ نے کیسے رکھے، اور زندگی میں بہت ساری عبادات ہیں جنہیں ہم انجام دیتے ہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے انجام دی ہیں۔ یہ بھی ہم نے یہ عہد کیا ہے کہ ہم اسی طریقے کے مطابق اللہ کی عبادت کریں گے جو ہمارے نبی اور رسول نے بیان فرمایا ہے، یہ عہد و پیمان کیا ہے۔ لیکن اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑنے میں لگ جائیں، آپ کے طریقے کو، آپ کی سنت کو خاطر میں نہ لائیں، تو اس کا کیا نتیجہ ہو سکتا ہے، اس کا کیا انجام ہو سکتا ہے؟ ایک انجام تو وہ ہے جو اللہ کے رسول نے خود بیان فرمایا تھا، آپ کا ارشاد جس کی تشریح اور توضیح چل رہی ہے، وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ غَيْرِهِمْ، کہ جب لوگ اللہ کا عہد توڑنے لگ جاتے ہیں، اس کے رسول کا عہد توڑنے لگ جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے اوپر غیر مسلم دشمن مسلط فرما دیتا ہے، جو انہیں طرح طرح کی سزاؤں سے دوچار کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، پریشان کرتا ہے، آزمائشوں میں ڈالتا ہے۔ ایک سزا تو یہ ہے، اور اللہ رب العزت نے کچھ اور سزائیں بھی ذکر فرمائی ہیں قرآن کی، جس آیت کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اور وہ لوگ غور و فکر کریں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو، آپ کے فرمان کو خاطر میں نہیں لاتے۔ کہتے ہیں کہ ہمارے عالم نے جو فرما دیا ہے وہی ہمارے لیے کافی ہے، ہمارے امام نے جو کہہ دیا ہے وہ حرف آخر ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے، اور بہت ساری آپ کی سنتیں، آپ کے طریقے ہیں جن کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے۔ سنیے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے، ان کے دلوں میں خوف ہونا چاہیے جو لوگ حکم رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو جھٹلاتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، خاطر میں نہیں لاتے ہیں. انہیں ڈرنا چاہیے. کیوں ڈرنا چاہیے؟ وجہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا ان تصیبہم فتنتن، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس دنیا کے اندر کسی فتنے میں مبتلا کر دیے جائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت عدولی کے نتیجے میں کسی بڑی آزمائش میں مبتلا کیا جا سکتا ہے. وہ بڑی آزمائش، بڑا امتحان ہمارے اور آپ کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ مفسرین نے اس کی مختلف شکلیں بیان کی ہیں. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں آزمائش سے مراد قتل ہے، قتل و خوریزی ہے. ہماری جان، ہمارا مال، ہماری عزت و آبرو یہ غیر محفوظ ہو سکتی ہے، اس لیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سنت پر نہیں چل رہے، آپ کے فرمان کو ٹھکرا رہے ہیں. یہ نتیجہ نکل سکتا ہے. اور کسی نے کہا الزلزال، زلزلے میں مبتلا کیے جا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے رسول کے حکم کو نہ ماننے کی صورت میں ایسے لوگوں پر زلزلہ آ سکتا ہے، یہ سزا بھی دی جا سکتی ہے. اور کسی نے کہا کہ اس نافرمانی کے نتیجے میں لوگوں کے دلوں پر مہر لگائی جا سکتی ہے. کسی نے کہا دنیا میں بہت بڑے امتحان سے دوچار کر سکتا ہے اللہ رب العزت بندوں کو. اور کسی نے کہا کہ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو ایمان جیسی دولت سے محروم کر سکتا ہے، دل میں کفر پیدا کر سکتا ہے، نفاق پیدا کر سکتا ہے، بدعت کی محبت پیدا کر سکتا ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ آپ کو اللہ کے رسول کی سنتوں سے محبت ہو، الفت ہو، آپ کے طریقے پر چلنے کی کوشش کریں، آپ کو بدعتوں سے محبت ہوگی، نئے نئے طریقے دین میں ایجاد کرنے لگ جائیں گے. اور یہی کچھ آج کل ہو رہا ہے. اور کسی نے کہا کہ اس فتنے اور آزمائش سے مراد تسلط و سلطان جائر، ظالم حاکم اور حکمراں مسلط کیا جا سکتا ہے، جو کسی بھی صورت میں تمہارے اوپر رحم نہیں کرے گا، تمہارے ساتھ ظالمانہ رویہ روا رکھے گا. یہ سزائیں تو اللہ تعالی نے دنیا میں ذکر فرمائی. فلیحضر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه، یہ ساری بڑی بڑی آزمائشیں مسلمانوں پر دنیا میں آ سکتی. اور کہا آخرت میں کیا ہوگا، او یصیبهم عذاب الیم، اگر لوگ دنیا میں اللہ کے رسول کی سنت کی مخالفت کرنے سے باز نہیں آئیں گے، آپ کے طریقے پر چل کر نہیں دکھائیں گے اور دنیا سے ایسے ہی چلے گئے، آخرت میں کیا ہے ایسے لوگوں کے لیے؟ کہا کہ او یصیبهم عذاب الیم، کہ یہ لوگ دردناک تکلیف دہ عذاب میں گرفتار کیے جائیں گے. دو سزائیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں ذکر فرمائی ہے، ایک کا تعلق دنیا سے ہے، دوسری کا تعلق آخرت سے ہے. آئیے اس کی کچھ مثالیں انسانی تاریخ کے اندر، خاص طور سے مسلمانوں کی تاریخ کے اندر اس کی کچھ مثالیں بھی موجود ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان کو ٹھکرا دیا، اس پر عمل نہیں، وجہ کوئی بھی رہی ہو، آخر ان کو دنیا میں کیا سزا ملی ہے؟ اس کی ایک مثال امام مسلم نے اپنی صحیح میں ایک روایت ذکر کی ہے کہ جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، آپ کی سنت کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے رد کر دیتے ہیں اور ٹھکرا دیتے ہیں، سلمہ ابن اکوا رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ان رجلا اکل عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشمالہ، کہ ایک شخص نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اس نے بائیں ہاتھ سے کھایا. ہم جانتے ہیں ہماری شریعت نے ہمیں ادب سکھایا ہے کہ ہم کھائیں تو دائیں ہاتھ سے کھائیں، لیکن یہ شخص
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا ہے اور بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے. فقال کل بیمینک, اللہ کے رسول نے اس کو حکم دیا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ. قال لا استطیع, اس شخص نے کہا کہ میں دائیں ہاتھ سے کھانے کی استطاعت و طاقت نہیں رکھتا ہوں, حالانکہ اس کے پاس کوئی عذر نہیں تھا, صرف غرور اور گھمنڈ کی بات تھی. صحیح سالم انسان تھا, بایاں ہاتھ چھوڑ کر دائیں سے کھا سکتا تھا, لیکن اللہ کے رسول کے حکم کو ٹھکرا دیا اس نے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا استطعت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کرے کہ تم کبھی نہ کھا سکو اس دائیں ہاتھ سے. لہذا اللہ کے رسول کی زبان سے یہ بددعائیہ کلمات اس کے حق میں نکلے, ما منعہ الا الکبر. راوی کہتے ہیں کہ شخص نے اللہ کے رسول کے واضح حکم کو ٹھکرا دیا, وجہ کوئی نہیں تھی, وجہ صرف غرور گھمنڈ تکبر تھا, لہذا اس نے حکم رسول کو ٹھکرا دیا. قال فما رفعها الى فيه, راوی کے الفاظ ہیں, اس کے بعد اس شخص نے دائیں ہاتھ سے کھانے کی کوشش کی لیکن وہ اپنا دایاں ہاتھ منہ تک نہیں اٹھا سکا, اس کا دایاں ہاتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا کے نتیجے میں, آپ کے فرمان کو ٹھکرانے کے نتیجے میں شل ہو گیا کہ وہ اس کے بعد سے کوشش کرتا رہا کہ دایاں ہاتھ استعمال کر لے لیکن اس کا دایاں ہاتھ شل ہو گیا. یہ نتیجہ ہے کس چیز کا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو, آپ کے طریقوں کو جھٹلانے کا اور ان سے اعراض کرنے کا. آج ہمارا اور آپ کا حال کیا ہے؟ یہ امت, اس شخص کا تو ایک ہی ہاتھ شل ہوا تھا, وہ ناکارہ ہو گیا, لیکن ہم صبح سے شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی کتنی مخالفت کرتے ہیں. اگرچہ ہمارے ہاتھ صحیح سالم ہیں لیکن یہ پوری امت شل ہو چکی ہے, ناکارہ ہو چکی ہے. ہم ایمان کے باب میں, عقائد کے باب میں سب سے کمزور ہیں, ایمانیات کے باب میں سب سے کمزور ہیں, اور اخلاقی حالت ہماری انتہائی خراب ہو چکی ہے. معاشی اعتبار سے ہم دنیا میں سب سے نچلے درجے میں آتے ہیں, اور اسی طریقے سے زندگی کے اور شعبے ہیں ان میں تعلیم کا مسئلہ ہو سب سے پیچھے نظر آتے ہیں, سیاست میں ہمارا کوئی قائد نہیں, کوئی رہنما نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے اعراض کے نتیجے میں یہ پوری امت شل ہو چکی ہے, ناکارہ ہو چکی ہے, کسی کام کے لائق نہیں رہی ہے. اگر ہم کسی کام کے لائق بننا چاہتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم آپ کی اتباع کریں گے, آپ کی پیروی کریں گے, آپ کی سنت پر چلیں گے, چلنے کی کوشش کرنی ہوگی اگر ہم اپنی زندگی کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. آج اگر ہماری زندگی کا جائزہ لیا جائے, ہمارا کھانا ہو, ہمارا پینا ہو, ہمارا لباس, ہمارا نکاح, شادی بیاہ اور زندگی کے جتنے بھی معاملات ہیں, سب کیا ہیں؟ غیر شرعی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹے ہوئے. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں اللہ تعالی ہمیں سزاؤں سے دوچار کر رہا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم اور آپ کے فرمان کو ٹھکرانے کا کیا انجام ہوتا ہے؟ یہ مثال ایسے طبقے کی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی تربیت اور جن کی نگرانی فرمائی تھی, جن کی اصلاح فرمائی تھی, لیکن یہ نافرمانی کا ایسا موقع تھا جو پہلا اور آخری تھا. اس کے بعد صحابہ اکرام کو سبق حاصل ہو گیا کہ اب کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں کرنی. صرف زندگی میں ایک ایسا موقع ہے کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی ہے. اس غلطی کا تعلق غزوہ احد سے ہے. ہم نے غزوہ احد کا نام سنا ہوگا,
یہ سن 3 ہجری میں 7 شوال کو پیش آیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی طرف سے کمانڈر ان چیف تھے اور مشرکین کی طرف سے ابو سفیان صخر ابن حرب یہ کمانڈر تھے. مسلمانوں کی تعداد اس جنگ میں 700 کے قریب تھی اور مشرکین کی تعداد اس جنگ میں 3000 کے قریب تھی. یہ غزوہ احد ہے. اس جنگ میں آخر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 ماہر تیر اندازوں کو, آپ نے ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی اور اسی پہاڑی کے پاس ایک وادی یا گھاٹی تھی جہاں سے دشمن کے آنے کا پیچھے سے خوف اور اندیشہ تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 ماہر تیر اندازوں کو اس چھوٹی سی پہاڑی پر مقرر فرمایا تھا. کس لیے مقرر فرمایا تھا؟ اور ان کا ایک قائد بھی تھا, عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ ان کے قائد تھے. ان سارے لوگوں کو اللہ کے رسول نے حکم دیا تھا کہ تمہیں اپنی جگہ قائم رہنا ہے, یہاں سے کسی بھی صورت میں ہٹنا نہیں, یہ جگہ چھوڑنی نہیں ہے. لہذا اللہ کے رسول نے ان سے کیا فرمایا تھا؟ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ان سے کہا تھا اثبتوا مکانکم, کہ تم اپنی جگہ پر قائم رہنا, لا نوتا من قبلکم, تمہاری جانب سے ہمیں کوئی زک نہیں پہنچنی چاہیے, کوئی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے, لا یاتون من خلفنا, اور جو ہمارے دشمن ہیں وہ ہمارے پیچھے سے آ کر ہمارے اوپر حملہ نہ کر دیں. ان کو یہ تاکید کی گئی تھی اور اللہ کے رسول نے کہا تھا ان کانت لنا علینا, جنگ ہمارے حق میں ہو یا ہمارے خلاف جائے, یعنی جنگ میں ہماری فتح ہو یا ہماری شکست ہو, تمہیں یہ جگہ کسی بھی صورت میں چھوڑنا نہیں ہے, یہیں رہنا ہے. اور دیکھیے اللہ کے رسول نے ان لوگوں سے کیا عہد و پیمان لیا تھا اور کس انداز میں عہد و پیمان لیا. دوسری روایت کے الفاظ ہے, اللہ کے رسول نے ان سے فرمایا تھا احمو ظہورنا, کہ تم لوگ ہماری پیٹھوں کی حفاظت کرو گے, فَإِن رَأَيْتُمُونَا نُقْتَلْ فَلَا تَنْصُرُونَا, اور اگر تم یہ دیکھو کہ ہمیں قتل کیا جا رہا ہے, لوگ ہمیں قتل کر رہے ہیں, فَلَا تَنْصُرُونَا, لیکن تم ہماری مدد کے لیے وہاں سے نہ آنا, جہاں میں تمہیں کھڑا کر رہا ہوں وہیں رہنا. اور آپ نے فرمایا تھا وَإِن رَأَيْتُمُونَا قَدْ غَنِمْنَا, اور اگر تم یہ دیکھو کہ ہم مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں, جنگ ہم نے جیت لی ہے, پھر بھی تم ہمارے ساتھ شریک نہ ہونا مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے. اور آپ نے کہا وَإِن رَأَيْتُمُونَا هَزَمْنَا الْقَوْمَ وَوَطَئْنَاهُمْ, اور اگر تم یہ دیکھو کہ ہم نے مشرکین کو شکست دے دی اور ان کو رونگ ڈالا ہے, فَلَا تَبْرَهُ مَكَانَكُمْ, لیکن تمہیں اپنی جگہ سے نہیں ہٹنا ہے, وہیں رہنا ہے, حَتَّى اُرْسِلَا إِلَيْكُمْ, جب تک میں کسی شخص کو تمہارے پاس بلوانے کے لیے نہ بھیجوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ حضرات کو بلا رہے ہیں, اس وقت تک تمہیں اپنی جگہ سے نہیں ہٹنا ہے. اتنے تاکیدی الفاظ, اس قدر پختہ عہد و پیمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 50 ماہر تیر اندازوں سے اور ان کے کمانڈر سے لیا تھا. آپ تصور کر سکتے ہیں اتنا پختہ عہد و پیمان, لیکن لوگوں کی سمجھ میں کچھ دوسری بات آ گئی. لہذا جب انہوں نے یہ دیکھا کہ مسلمانوں نے مشرکین کو شکست دے دی ہے, مشرکین میدان چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں, لہذا انہوں نے کیا کیا؟ کہتے ہیں کہ وَخَرَجُوا مِنَ الْجَبَلْ حِينَمَا رَأَوْا الْمُسْلِمِينَ يَجْمَعُونَ غَنَائِمَ الْعَدُوِّ, جب دیکھا کہ ہمارے بھائی مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں, لہذا ان میں سے 40 لوگ ایسے تھے جو یہ جگہ چھوڑ کر مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے کود پڑے. ان میں سے بعض نے آپس میں کہا الغنیمت الغنیمت, کہ دیکھو لوگ
مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہیں، ہم کس لیے یہاں موجود رہے؟ لیکن ان کے جو قائد تھے، جو کمانڈر تھے، عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد و پیمان اور آپ کی وصیت یاد دلائی، کہا کہ تم کو معلوم نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے کیا فرمایا تھا؟ کہا انسیتم ما قال لکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اور آپ کا فرمان تم لوگ بھول چکے ہو؟ لیکن انہوں نے اللہ کے رسول کے حکم کی کوئی پرواہ نہیں کی، اور سارے کے سارے لوگ مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے وہاں سے آگئے، اور اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مشرکین کی طرف سے خالد ابن ولید، جو بعد میں مسلمان ہو گئے، مشہور کمانڈر ہیں، اس وقت مشرکین کی طرف سے گھڑ سوار دستے کے قائد تھے، انہوں نے دیکھا کہ پیچھے سے مسلمانوں کی تعداد کم ہو گئی ہے، گھوم کے آ کے پیچھے سے یہ 11 لوگ باقی بچے تھے، ان کو رونتے ہوئے میدان میں آ گئے اور پیچھے سے سارے مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ ادھر سامنے سے مسلمان حملہ کر رہے ہیں، مسلمانوں پر حملہ ہو رہا ہے مشرکین کی طرف سے، ادھر پیچھے سے حملہ کیا جا رہا ہے۔ لہذا جو فتح مسلمانوں کو نصیب ہوئی تھی، وہ فتح شکست میں تبدیل ہو گئی۔ مسلمانوں کو شکست ہوئی اور مسلمانوں کو کتنا نقصان اٹھانا پڑا اس جنگ میں، آپ سنیے۔ 70 صحابہ شہید ہوئے، ایک حکم کی خلاف ورزی کے نتیجے میں 70 صحابہ شہید ہوئے۔ اتنے ہی لوگوں کو مشرکین نے گرفتار بھی کیا، اور سب سے چہیتی شخصیت آپ کے چچا اور دودھ شریک بھائی حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی جنگ میں شہید ہوئے، جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ محبت کرتے تھے، اور آخری دم تک ان کی شہادت کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر رہا، وہ شہید ہوئے اسی جنگ کے اندر۔ اور کیا ہوا؟ اور اسی نافرمانی کے نتیجے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کے دانت ٹوٹے، آپ کا سر زخمی ہوا، آپ کا چہرہ انور زخمی ہوا۔ یہ نتیجہ تھا صرف اور صرف ایک نافرمانی کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے، ان 50 لوگوں نے، 50 نہ کہی ہوئی 40 لوگ تھے جنہوں نے اللہ کے رسول کے حکم کو نہیں مانا، ان کو یہ تاکید کی گئی تھی۔ تو یہ نتیجہ ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو نہ ماننے کا اور اس کو توڑنے کا۔ آپ تصور کیجئے کہ وہ امت جو اللہ کے عہد و پیمان توڑتی ہو، وہ امت جو صبح سے شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پامال کرتی ہو، انتشار کا شکار ہو، اختلاف کا شکار ہو، کیا اللہ تعالیٰ کی مدد ایسے لوگوں پر آ سکتی ہے؟ یا کسی عالم دین نے اسی واقعے کو ذکر کرنے کے بعد لکھا ہے، اور آئیے آپ کو بھی اس کے الفاظ سنا دیے جائیں۔ یہ عالم کہتا ہے، یا سبحان اللہ، رمات خالف رسول اللہ والموت علی رؤوسہم، تعجب کا اظہار کرتا ہے، حیرت اور تعجب کی بات ہے کہ وہ تیر انداز جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی، اس حکم کی خلاف ورزی کے نتیجے میں کیا ہوا؟ موت ان کے سروں پر منڈرانے لگی، اور موت منڈرانے ہی نہیں لگی بلکہ 70 صحابہ شہید ہو گئے اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کے نتیجے میں۔ لیکن کہتے ہیں کہ وَأَنْتَ تُخَالِفُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمَ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَةِ عَشَرَاتِ الْمَرَّاتِ، اور آج ہمارا کیا حال ہے؟ اس امت کا کیا حال ہے؟ ہم ہیں، آپ ہیں، صبح سے شام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی مخالفت کرتے ہیں، کتنی خلاف ورزی کرتے ہیں، کوئی شمار نہیں ہے، لیکن ہمارے دلوں میں کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی دہشت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتنی بڑی سزا ہمارے اوپر آ جائے۔ ہمیں آج
اس کا کوئی خوف نہیں ہے، اس کی کوئی دہشت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں ہمیں کن سزاؤں سے دوچار کر سکتا ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جو اس امت میں اللہ کے رسول کے بعد افضل ترین لوگ تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اس دنیا میں سزا سے دوچار کر دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی تھی۔ آئیے، ہماری حد کیا ہے، ہماری حالت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو توڑنے کی مثالیں تو میں بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں، بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ ماضی قریب کی ایک مثال ہے یا حال کی ایک مثال آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں کہ مسلمانوں کے یہ پڑھے لکھے لوگوں کا حال کیا ہے، اور جو کم پڑھے لکھے ہیں، جو پڑھے لکھے ہی نہیں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ جو کتاب لے کر آئے قرآن، جو ہمارا دستور ہے، اس کے تعلق سے اس امت کے لوگوں کا نظریہ کیا ہے، آپ سنیے۔ سوشل میڈیا پر ایک گروپ ہے اور اس کا نام ہے المسائل الشرعیہ الحنفیہ۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے شرعی مسائل آپ کی فقہ کے مطابق اس گروپ میں بیان کیے جاتے ہیں۔ دو لوگوں میں بحث و مباحثہ ہوتا ہے، ایک صاحب کو مفتی ہونے کا شرف حاصل ہے، مفتی ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے ہندوستان کا جو، یا جسے دنیا کی اظہر یونیورسٹی ہندوستان میں کہا جاتا ہے، اس کے فارغ التحصیل ہے۔ دو لوگوں کے درمیان بحث و مباحثہ ہوتا ہے کسی جماعت کے تعلق سے کہ یہ جماعت حق پر ہے یا حق پر نہیں ہے، اس جماعت کے سلسلے میں کیا رویہ ہم کو اختیار کرنا ہے۔ آئیے ان کے الفاظ آپ کو نقل کر دیتا ہوں، اور جب میں نے اس کی تحقیق کی تو معلوم یہ ہوا کہ ایڈمن نے جو یہ گروپ چلاتا ہے اس نے معذرت کی ہے، اس نے کہا ہے کہ بہرحال اس طرح کے کلمات کسی مسلمان، چاہے وہ کسی بھی درجے کا صاحب ایمان ہو، اس کی زبان سے نکلنے ہی نہیں چاہیے۔ یہ کفریہ کلمات ہیں جو کہے گئے ہیں، اور جو اپنے آپ کو مفتی ہونے کا دعویٰ کرتا ہو اس کی زبان سے یہ الفاظ کہے جائے۔ آئیے کیا الفاظ ہیں، الفاظ یہ ہیں کہ یہ شخص کہتا ہے ہمارے نزدیک اکابر دیوبند کا فتویٰ قرآن سے زیادہ مقدس اور قابل عمل ہے۔ اکابر دیوبند، دیوبند مشہور ادارہ ہے، اس کے بڑے بڑے علماء کرام ہیں، بزرگان دین ہیں، ان کی خدمات ہیں۔ یہ شخص کہتا ہے کہ ان کا فتویٰ قرآن سے زیادہ مقدس اور قابل عمل ہے۔ آپ سوچئے کہ یہ قرآن کی تعظیم ہے، قرآن کا ادب ہے، قرآن کا احترام ہے، کیا دنیا میں کوئی ایسی ہستی ہے قرآن سے بڑھ کر اس کی بات ہو سکتی ہے؟ یہ قرآن کریم کی توہین، یہ ہمارے پڑھے لکھے لوگ قرآن کریم کی توہین کرتے ہیں، یہ ہمارا دستور ہے، اس سے زیادہ مقدس بات کس کی ہو سکتی ہے؟ لیکن کہتا ہے کہ ہمارے علماء کا فتویٰ قرآن سے زیادہ مقدس اور قابل عمل ہے۔ اور آگے کیا کہتا ہے، کیوں آخر ایسا ہے؟ کہتا ہے کہ قرآنی آیت میں تو نسخ یعنی منسوخ ہونے کا امکان ہو سکتا ہے، تاویل اس کی جا سکتی ہے، ترجیح دی جا سکتی ہے، یا کوئی اور تشریح کی جا سکتی ہے، سب عذر ہیں۔ اور کہتا ہے کہ سب کچھ ہو سکتا ہے یہ، جبکہ اکابر دیوبند کا فتویٰ منوان ماننا فرض عین ہے، اکابر دیوبند کا فتویٰ ماننا لازمی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے، اس کی کوئی تاویل نہیں ہو سکتی ہے، اس کو غلط نہیں قرار دیا جا سکتا ہے۔ ہم تو دوسروں کو کہتے ہیں کہ دوسرے لوگ اپنے علماء کو، اپنے ائمہ کو معصوم کہتے ہیں کہ ان سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی ہے، ہمارے یہاں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت میں کوئی ایسا نہیں ہے جس سے غلطی نہ ہو سکتی ہو، اور غلطیاں ہوئی ہیں۔ میں نے اس کی مثالیں بھی اسی ممبر سے پیش کی ہیں، حضرت ابو بکر سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، عمر سے بھی ہو سکتی ہے، عثمان سے بھی ہو سکتی ہے، علی سے بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ بعد کے لوگ کیا حیثیت رکھتے ہیں ان لوگوں کے مقابلے میں، لیکن کہتے ہیں کہ نہیں، ان کا فتویٰ ہمارے نزدیک زیادہ قابل
اعتبار ہے اور مقدس ہے. آپ تصور کیجئے کہ یہ قرآن کی تعظیم ہے, قرآن کا ادب ہے, اس کا احترام ہے. ہم خود اپنے دستور کی توہین کرتے ہیں. اس لیے اقبال نے کہا تھا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. ہم دوسروں سے شکایت کرتے ہیں کہ ہماری مقدسات کی, ہمارے نبی کی, ہمارے رسول کی, ہماری کتاب کی لوگ توہین کرتے ہیں, لیکن خود مسلمان توہین کریں. کیا کسی نے کوئی مظاہرہ کیا ہے, کوئی احتجاج کیا ہے, یا ہم کرنے کے لیے تیار ہیں؟ یہ کون سا اسلام ہے, کس رسول کا یہ پیغام ہے کہ ہم خود اپنی کتاب کی توہین کریں اور اس سے باز نہ آئے؟ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ رب العزت کے عہد کو جو ہم نے اس سے کیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے نبی سے جو ہم نے عہد کیا ہے اس پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور ہماری جو کتاب ہے اور ہمارے نبی کی جو سنت ہے اس کا ادب کرنے کی, اس کا احترام کرنے کی, اور ان کو مضبوطی سے تھام کر پکڑ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.